السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ تو میں تیار ہو کے نکلا ہوں، ابھی مہمان جو سبزی وغیرہ چاہیے تو میں وہ لینے جا رہا ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تھوڑا سا کام ہے وہ کریں گے۔ موسیٰ سے میں نے بات کی ہے، میں اسے کال کروں گا پھر ابھی، لیکن ابھی گھر کا یہ کام کر لیتا ہوں، پھر اس کے بعد جائیں گے باہر۔ میں نے آپ لوگوں کو کل بتایا نا کہ ٹماٹر مہنگے ہو گئے ہیں، اب یہ ایس بھائی نے مجھے دے دی 180 کے۔ میں نے پوچھا کہ اس دن یہ مہنگے ہو گئے تھے کہ نہیں، کہہ رہا تھا کہ ہاں ہو گئے تھے۔ دادا کش تھا ابھی گھر واپس پہنچ گیا ہوں۔ ہمارے گائے جو ہے نا، جیسے یہ کسی کا آواز سن لیتی ہے یا ہارن کوئی بجا لیتا ہے تو پھر یہ چیختی ہے کہ کوئی آ اور گھاس ڈالو مجھے۔ ہمارے گھر میں ایک بچہ ہے، آپ کو تو پتا ہے نا، وہ پھر اس کے ساتھ کھیل رہا ہے، وہ لایا ہے اس بھائی صاحب کو۔ دیکھو چیک کرے۔ اچھا جی، تو آج مہمان آئے تھے اس لیے میں باہر نہیں جا سکا، کیونکہ مہمان آئے تھے تو ان کے ساتھ بیٹھنا ضروری تھا۔ اب میں فری ہوا ہوں تو ٹائم جو ہے نا وہ باہر جانے کا نہیں ہے۔ اب 4-5 دن سے موسیٰ کے ساتھ بھی نہیں ملا ہوں، 4-5 تو نہیں، 2-3 دن سے۔ تو ابھی اس نے فون کیا تھا کہ میں اپنی جگہ ہوں، آؤ تمہیں لینے کے لیے۔ میں نے کہا نہیں، میں تھوڑا سا واک کر لوں گا اور راستے میں دعا بھی کر لوں گا ابو کے قبر پہ، تو اس لیے میں پیدل جا رہا ہوں ابھی، اور ان کے ساتھ مل بھی لیں گے۔ لو جی، تو میں پہنچ گیا ہوں موسیٰ کے پاس۔ یہ ہمارا کٹھے ہے اور یہ ابھی لیٹا ہوا ہے۔ سگے ظالم بچیا، کٹ تستڑے گا، یہ ویلا مجھے کا ہونا یار، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ السلام علیکم۔ رمضان کے بعد پیارا ہو گیا ہے، دیکھو یہ بڑے لوگ ہے، چیک کریں۔ میرے ساتھ یہاں چائے بھی نہیں پی رہا، وہاں جا کے بیٹھا ہوا ہے۔ لڑکے والے آئے ہیں، اس بہن جی کا رشتہ لائے ہے اور یہ شرما رہی ہے۔ آ جاؤ سامنے، اچھا کنٹینٹ را سر رشتہ والا چپ آزا، یہ شرمیلی شرما رہی ہے۔ یہ شرمیلی بہن ہے، رہا ہے پلے لے آ رہا ہے، پلے لے بخیر آ جائے، خبر ہو رہا، خبر ہو رہا، شیر رہا تو ہے بیا تھا تچے گڈ سے بس سے بس سے ہاں تا مال تا لا گرے نو عمران خان دے خوخ دے کو دا عمران خان
عمران خان دیکھو تھے لکھ کوڑیرا تو چر تو تختے تب راضی کنا خواہ دوست ایسے ہوتے ہیں. ابھی میں کیا کہوں گا, یہ کہہ رہا ہے مجھے کہ ہمارے راستے جدا ہوئے ہیں, یہاں سے ہم دونوں جدا ہو گئے, خدا حافظ. ابھی میں گھر جاؤں گا اور یہ اپنے گھر جائے گا. چینس کما